انقلاب آئے گا آئے گا آئے گا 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 انقلاب آئے گا لال کی آواز سے انقلاب آئے گا ارشد تیرے خون سے انقلاب آئے گا ارشد تیرے خون سے انقلاب آئے گا السلام علیکم ناظرین یہ آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں یہ فیض آباد ہے عمران خان صاحب کی گرفتاری کے بعد کارکنوں نے پولیس کے پہنچنے سے پہلے فیض آباد کا کنٹرول سنبھال لیا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پیچھے ایک بڑی تعداد میں کارکن یہاں پر جمع اور فیض آباد کو بند کر دیا اور پنڈی اسلام آباد کے سڑکیں اس ٹائم بالکل جام کر دی ہیں کیونکہ عمران خان صاحب کو جج کے سامنے پیش ہونے سے پہلے ہی گرفتار کر دیا گیا ہے اور بڑے خطرناک قسم کے نعرے بازی کی جا رہی ہے یہاں پر اور پی ٹی آئی کی قیادت بھی موجود ہے لیکن قیادت سے زیادہ یہاں پر کارکن موجود ہے تو آپ کو میں مزید یہاں سے اپڈیٹ کرتا رہوں گا دہشت گردی کی سرکار نہیں چلے گی نہیں چلے گی گنڈا گردی کی سرکار نہیں چلے گی نہیں چلے گی برپریت کی سرکار نہیں چلے گی نہیں چلے گی دہشت گردی کی سرکار نہیں چلے گی نہیں چلے گی فوجی گردی کی سرکار نہیں چلے گی نہیں چلے گی دہشت گردی کی سرکار نہیں چلے گی نہیں چلے گی